میاں خان میں امین گڑھ میں ایک کبوتر پر لڑائی، اینٹ لگنے سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ عبد الغنی کے کبوتر پر محمد عتیق، عدنان اور انور کے ساتھ تلقلامی ہو گئی۔ عدنان، انور اور محمد عتیق نے تلقلامی کے دوران اینٹ سر پر دے ماری۔ اینٹ لگنے سے عبد الغنی موقع پر جاں بحق ہو گیا، ایسا کہنا ہے وہ رسا کا۔ مزید بات کریں گے بیورو چیف آسم صدیق سے۔ آسم صدیق، اپڈیٹ کیجیے گا، کیا معاملہ ہے؟ کبوتر کی لڑائی تھی، جو کبوتر پر ہونے والی، جس میں ایک شخص کی جان چلی گئی۔ عبد الغنی نے عبد الغنی کی کبوتر پر محمد عتیق، عدنان اور نور کے ساتھ تلخ کلامی ہوئی، جس پر سر پر اینٹ ماری گئی اور عبد الغنی موقع پر ہی جان بحق ہو گیا ہے۔ عبد الغنی کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے شیخ زاید ہاسپٹل منتقل کر دی گئی ہے، وہاں پر اس کا پوسٹ مارٹم کیا جا رہا ہے، جبکہ پولیس نے مقدمہ درج کر کے محمد عتیق کو گرفتار کر لیا، جبکہ عدنان اور انور فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں جبکہ عبد الغنی کے سات بچے بھی ہیں، جن میں تین بیٹے اور چار بیٹیاں ہیں۔ یہ صرف تلخ کلامی کبوتروں پر ہوئی تھی، جو ان کے درمیان اکثر و بیشتر ہوتی تھی، آپس میں رشتہ دار ہیں، مگر اب جو ہے اس نے ایک شخص کی جان بھی لے لی ہے۔